قالا, उन्होंने कहा, सल्ला बिना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ذات يوم, एक दिन हुजूर ने हमें नमाज पढ़ाई, इमामत फरमाई, ثم اقبل علينا بوجهه, फिर अपना चेहरा अपना रुख हमारी तरफ करके आपने गुफ्तगू शुरू की, फवाज़ना मौइज़तन बलीग़तन, फिर आपने एक ऐसा वास फरमाया जो बहुत ही दिलों में उतर जाने वाला था, बलीग़ बलग का पहुंच जाना, तो गोया के वो हमारे दिलों में सराय कर गया, ज़रफ़त मिनहल उयून, उसकी तासीर इस दर्जे हुई कि हमारी आंखों में आंसू उबल आए, बह गई बह पड़ी हमारी आंखें, वजलत मिनहल कुलूब, और हमारे दिल जो है दहल गए लर्ज गए, फ़काल रजुल, तो अर्ज किया एक शख्स ने, या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कअन्न हाज़िही मौइदतु मुवद्दिइन, ये तो ऐसा महसूस हो रहा है कि आपका ये वास विदा करने वाले का वास है, यानी कि गोया कि आप अब हमसे रुखसत होने वाले हैं, मालूम होता है कि ये आखिरी वास है जो आपने इरशाद फरमाया, जिस दर्जे का बलीग और मुअस्सिर वास आपने और दिलों में खुब जाने वाला, जिससे आंखों में आंसू के जो दरिया बहने लगे और दिल जो है दहल गए, तो कन्ना हज़ही मौइज़तु मुवद्दिइन, विदा करने वाला मुवद्दि, तो जैसे वो जाते हुए आखिरी वक्त में नसीहत करता है, आपकी मालूम होता है ऐसी नसीहत है, फ़ाउसेना, तो हमें ज़रा मज़ीद वसीयत फरमाइए कि आप हमें क्या ताकीद कर रहे हैं, अगर ये वाकई आपका इस दुनिया से रुखसती का वक्त करीब आ गया है, तो फिर हमें वो बातें बताइए कि जिनकी हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी। अब यहाँ से हुजूर का कौल शुरू हो रहा है, फ़क़ाल, हुजूर ने फरमाया, उसीकुम बितक्वल्लाह, सबसे पहले तो मैं वसीयत करता हूं तुम्हें अल्लाह का तकवा इख्तियार करने, तकवा के माने बहुत मरतबा बयान हो चुके, बचना, और ये तकवा एक दुनिया का है एक आखरत का है, दुनिया में मासियत से बचना, गुनाहों से बचना, अल्लाह की नाफरमानी से बचना, शरीयत के हुदूद से तजावुज करने से बचना, ये बचना है, बच बच कर चलना, जैसे कि किसी घने जंगल में से गुजरना पड़े इंसान को और वहां कोई पगडंडी भी नहीं, कोई रास्ता बना हुआ नहीं, ऊंची ऊंची घास है और दरख्त है, और अगर वो अमेज़न का टास हो या कॉन्गो का टास हो तो दरख्तों से लटके हुए भी सांप मौजूद होते, तो अब जाहिर बात है कि आदमी किस तरह चौकन्ना होकर फूंक फूंक कर कदम रखेगा, कहीं ऐसा ना हो कि कोई सांप कुंडली मारे बैठा हो और मेरा पांव उस पर पड़ जाए, या और किसी बूझी जानवर का कोई भट हो कोई बिल हो और उसमें मेरा पांव पड़ जाए, तो ये बच बच कर चलना कि लो सांस भी आहिस्ता के नाजुक है बहुत काम, आफाक की इस कार गहे शीशा गरी का, हर सांस का लिहाज रखो, तो सबसे पहले तो उसी को बितक्वल्लाह, नंबर दो वसमे व ताअत, एक नज़्म जमात जो है तुम्हारी इज्तिमाइयत, साहिब बातें मेरे बात खिलाफत होगी, अभी तो तुम मेरी बात मान रहे हो, मैं अल्लाह का रसूल भी हूँ, लेकिन अब मेरे बाद रसूल तो नहीं होगा, नबी तो नहीं होगा, खलीफा होगा, लेकिन उसके लिए भी सब मुताअत, उसका हुक्म सुनना और मानना, ताकि रखने न पड़े जमाती ज़िंदगी, इफ्तराक ना हो, इसलिए एक जाहिर बात है कि यूनाइटेड यू स्टैंड डिवाइडेड यू फॉल, जब डिवीजन हो जाए इख्तलाफ हो जाए तो फिर जाहिर बात है सवाल आ जाएगा, और ये हुआ है, हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद से वो डिवीजन हो गई, शियाने उस्मान शियाने अली, और फिर आपको मालूम है खाना जंगी हुई, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का जो पूरा अहद खिलाफत जो है वो खाना जंगी की नजर हो गया, 1,00,000 के करीब मुसलमान जो है एक दूसरे की तलवारों और तीरों और नेज़ों से खत्म हो गए,
ظاہر بات ہے کہ پھر زوال تو شروع ہو ہی جانا تھا. فرمایا والسمع والطاعت وان کان عبد الحبشی، خواہ تمہارا خلیفہ تمہارا امام چاہے ایک حبشی غلام ہو، یہ نہ سمجھنا کہ تم برتر ہو اعلیٰ ہو وہ ادنا ہے وہ گھٹیا ہے، نہیں، حبشی غلام بھی ہو تو. فَإِنَّهُ مَنْ يَعْشُ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا، اس لیے کہ تم میں سے جو بھی میرے بعد زندہ رہے گا وہ بہت کثرت کے ساتھ اختلاف دیکھے گا کہ مسلمانوں میں اختلاف ہو جائے. اختلاف تو حضرت ابوبکر کے زمانے میں ہوا، بس بات ہو گئی، اختلاف رائے ہو گیا، پھر فیصلہ ہو گیا، پھر سب عمل کر رہے ہیں. ایسا تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا انسانی معاملات میں اختلاف نہ ہو، لیکن اختلاف میں شدت ہو جائے، میری بات لازم مانی جائے، یہ وہ چیز ہے. اعجاب کل ذی رائے برائے ہی، کہ ہر شخص جو صاحب رائے ہے وہ اپنی رائے پہ اڑ جائے اور اسی کو اچھا سمجھے، تو پھر جماعت کیسے چلے گی؟ جماعت میں تو ظاہر بات ہے کہ کثر و انکسار کرنا پڑتا ہے، اپنی رائے کو پیچھے ڈالنا پڑتا ہے، امیر کی رائے کو ماننا پڑتا ہے. تو فرمایا فَإِنَّهُ مَنْ يَعْشُ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيْرَ اِخْتِلَافًا كَثِيرًا، اب وہ آیا جو اس موضوع سے متعلق ٹکڑا ہے. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، تو تم پر واجب ہے کہ میری سنت کو پکڑے رکھنا اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو پکڑے رکھنا. یہ تاکید ان کی سنت کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رکھنا. المہدیین، یہ جو خلفائے راشدین ہوں گے یہ مہدی ہوں گے، مہدیین ہدایت یافتہ ہوں گے. تمسکوها وعقوها بالنواجس، دیکھو میری سنت کو اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو اپنے دانتوں سے پکڑ کر رکھو. یہ کچھلیوں کے دانت جو ہوتے ہیں کسی شے کو پکڑنے کے لیے، درندوں میں آپ کو معلوم ہے یہ لمبی ہوتی ہیں کچھلیاں، یہ چونکہ زندہ گوشت کو پھاڑنا ہوتا ہے زندہ جانور کو، یہ کچھلیاں ہی ہوتی ہیں جو ان کو پھاڑتی ہیں، یہ دانت آگے کے دانت کے کام نہیں کر سکتے. ہمارے ہاں چونکہ اب انسان جو ہے کچا گوشت نہیں کھاتا تو کچھلیوں کی اتنی ضرورت نہیں ہے، تو چھوٹی ریلی ہے، نشان تو ہے. تو فرمایا عضو علیہا من نواجس، اپنی کچھلیوں سے دانتوں سے اسے پکڑ لو. وَإِيَّاكُمْ وَالْمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، اور دیکھو ہرگز نئے پیدا ہونے والے معاملات کی پیروی نہ کرنا، یہ بدعت ہے. میں پچھلی مرتبہ بیان کر چکا ہوں بدعت اور محدثہ، بدعہ محدثہ یہ ہم معنی الفاظ ہیں. وَإِيَّاكُمْ وَالْمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ، اس لیے کہ ہر نئی پیدا شدہ چیز بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے. میں نے اس اعتبار سے آپ کو یاد ہوگا کہ بدعت کے جو اسباب پیدا ہیں وہ بھی کل پچھلی مرتبہ بیان کیے تھے. بدعت کا ایک سبب یہ ہوتا ہے کہ جب دین کا ہمہ گیر تصور سامنے نہیں رہتا، دین کے ہمہ گیر تصور میں عبادات بھی ہیں معاملات بھی ہیں، اور معاملات کی اہمیت زیادہ ہے، معاملات کی کوتاہی کو اللہ معاف نہیں کرے گا، عبادات کی کوتاہی کو اللہ معاف کر دے گا، وہ تو اللہ کے لیے ہے نا، تو اللہ تعالیٰ تو بہت معاف فرمانے والا ہے. دیکھیے انسانوں کا حق اللہ کیسے معاف کرے گا؟ آپ نے کسی کا حق مارا ہے تو اس کا حساب کتاب تو ہو کر رہے گا، یا تو آپ کے کچھ برے اعمال، اس کے کچھ برے اعمال گناہ آپ کے حساب میں آئیں گے، اور یا آپ کی کچھ نیکیاں ہوں گی تو وہ دے دی جائیں گی اس کو جس کا کہ حق آپ نے مارا. وہ گیو اینڈ ٹیک وہاں ہوگا، کریڈٹ ڈس کریڈٹ جو ہے وہ ہوگا، کریڈٹ اور ڈیبٹ وہ ہو کر رہے گا. اب تیسری چیز اور ہے، عبادات معاملات اور سب سے اوپر اللہ کے دین کو غالب کرنے کی جد و جہد. یہ ہم نے حضرت معاذ کی حدیث میں پڑھا ہے بضربت السلام من الجہاد فی سبیل اللہ، اسلام ایک درخت کے مانند ہم نے دیکھا وہاں حضور نے مثال دی، اس کی جڑ ہے
وہ تو ہے شہادت و لا الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ. ایک تنہ ہے اقام الصلاۃ و ایتاء الزکات. ضربۃ السلام من ہو, اور آپ کو معلوم ہے کہ اصل جو درخت سے مطلوب ہوتا ہے وہ تو اوپر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بعض درختوں کی لکڑیاں بھی کام میں آ جاتی ہیں, جلا کے بھی لیتے ہیں, یا وہ اس سے فرنیچر بن جاتا ہے, لیکن اصل جو ہے پودا لگایا ہے تو پھول کے لیے, پودا لگا درخت لگایا تو آم کے لیے, وہ کہاں ہوتا ہے؟ وہ تو جڑ میں تو نہیں لگتا, وہ تنے پر نہیں لگتے, وہ تو اوپر. تو وہ جو چوٹی ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے. اب کچھ لوگوں کی زندگی سے یہ جہاد خارج, انہیں تصور ہی نہیں کہ یہ بھی کوئی فرض ہے. باطل کے نظام کے تحت آرام سے رہ رہے, پاؤں پھیلا کر سوتے ہیں, اپنا پروفیشن, اپنا کاروبار, اپنا دھندا, انہیں اس سے غرض ہی نہیں کہ ہو کیا رہا ہے ماحول میں, اللہ کے دین کو کیسے اس کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں, شریعت کو کیسے پامال کیا جا رہا ہے, دین میں کیسے تبدیلیاں کی جا رہی ہیں, انہیں فکر ہے. تو ادھر سکڑ کر آ گئے. اور کچھ لوگ ہیں جو معاملات کو بھی چھوڑ بیٹھے, کاروبار میں تو سود کیا کرے, لینا ہی ہے دینا ہی ہے, بینک سے روپیہ لیے بغیر کاروبار کیسے بڑھائیں, کارخانہ تو لگانا ہی ہے تو بینک سے تو قرض لینا ہی ہے, چھوٹے مکان میں کیسے رہوں, بڑی حویلی تو بنانی ہے, واسطے جو ہے بینک سے قرضہ لینا ہی ہے, یا اسی طریقے سے اور کا معاملات کے اندر جو ہے وعدہ خلافی ہو رہی ہے, جھوٹ ہے وغیرہ وغیرہ, دھوکہ ہے. اب وہ دین سکڑا, ایک حصہ اقامت دین کی جد و جہد خارج از بحث, معاملات اس کے اندر بھی کمی, تو اب سارا جو گاڑھا پن ہے وہ عبادات میں آ گیا. میں نے مثال دی تھی آپ کو کہ ایک تشنہ ہوتا ہے نا, اس میں پانی بھرا ہوا ہے, ایک انچ اونچا ہے, دو انچ اونچا ہے, اسی کو آپ کسی جار میں ڈال دیجئے وہ ایک فٹ اونچا ہو جائے. تو جب آپ نے یہ بیس اس کا تنگ کر دیا, نہ اقامت دین کی جد و جہد رہی اور نہ معاملات کی پیروی رہی, تو سارا زور اب عبادات. ہر سال عمرہ فرما رہے ہیں, کمائی حرام کی ہے. کچھ لوگ ہیں بڑے فخر سے کہتے ہیں ہر سال حج کو جاتا ہوں اور میرا مصلی مقرر ہے پہلی صف کے اندر, وہاں شرطوں کو رشوت دیتے ہیں اور وہ ان کے مصلی محفوظ رکھتے ہیں. سمجھتے بڑی نیکی کا کام کر رہے ہیں. حالانکہ دیکھیے میں خاص طور پر آپ کو بتا دوں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمرہ قضا تھا صلح حدیبیہ کے بعد ہوا, اس کے بعد کوئی عمرہ نہیں کیا. سن 8 ہجری میں مکہ فتح ہو گیا, اس کے بعد تو آپ بادشاہ تھے, اب کون روکنے والا تھا؟ کوئی عمرہ نہیں کیا. وہ ساری جد و جہد دین کو غالب کرنے کے لیے ہو رہی ہے, آپ کا سارا وقت اس میں لگا ہوا. پھر حج نہیں کیا, سن 8 میں رمضان میں مکہ فتح ہو چکا ہے, آپ حج کر سکتے تھے. سن 9 میں بھی نہیں کیا, قافلہ جو ہے حجاج کا وہ بھیج دیا مدینے سے, روانہ کر دیا حضرت ابو بکر کو امیر الحج پر خود دی. صرف ایک حج ہے وہ آخری حج جسے ہم حجت الوداع کہتے ہیں. اس سے سمجھنا چاہیے ریشیو پروپورشن دین میں کیا ہے, واٹ از واٹ, کس چیز کی کیا قدر و قیمت ہے, کون سی چیز کتنے درجے میں مطلوب ہے. یہ جب جو ہے جیسا کہ میں نے کہا یہ دین کا تصور سکڑے گا تو عبادات, اور یہ عبادات خلوص کے ساتھ ہو رہی ہوں گی, اور ان عبادات کے اندر تشدد بھی ہوگا آپ کے اوپر اور مبالغہ ہوگا, بڑھاتے چلے جائیں گے اور یہاں کٹ کے اس میں بدعات ایجاد ہو جائیں گی. اب خاص طور پر شب برات قدمی شب پر بہت جو ہے عبادت کر, باقی تو جو کچھ ہوتا ہے اس کو تو چھوڑ دیجئے, آتش بازی ہوتی ہے یا کچھ اور جو ہنگامہ ہوتا ہے, جو جشن ہے, تو کچھ سرے سے دین سے کوئی سروکار ہے ہی نہیں. لیکن خاص طور پر اس رات کو مقرر کر لیا, حالانکہ کوئی قوی احادیث موجود نہیں ہے. اسی طریقے سے معراج کی شب, وہ ساری چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟
इसलिए कि इबादात का जो मामला है पूरी तवज्जो उन पर मुंतकिस हो गई। अच्छा, दूसरा मसला क्या होता है, इबादात में भी एक है उनका जाहिर रस्म, एक है बातिन रूह। एक नमाज का जाहिर है, फिक्री तौर पर आपने बिल्कुल सही नमाज पढ़ ली, सही वजू किया, फिर उसके बाद आपने तकबीर तहरीमा कही, हाथ उठाए, बांध लिए, सलाह पढ़ी, फातिहा पढ़ी, कुछ और कुरान का हिस्सा पढ़ा, फिर रुकू में गए, तस्बीहात की, फिर खड़े हो गए, फिर सजदे में गए, फिर बैठे, फिर सजदे गए, फिर उठ खड़े हुए। ये जो रूप जो रस्म नमाज है उसकी जाहिरी शक्ल, रस्म कहते हैं जाहिरी शक्ल, रह गई रस्म अज़ा, रूह बिलाली न रही, फलसफा रह गया, तलकीन गज़ाली न रही। अब अगर इसी पर तवज्जो मुर्तकिस हो जाएगी तो रूह दीन की तरफ से तवज्जो हट जाए। उस जाहिर के बारे में तो बड़ी नींद में होगी, छोटी छोटी बातों के ऊपर इख्तलाफ हो जाएगा, मन दीगरम तू दीगरी, ये क्या किया तूने, आमीन जोर से कह दिया, ये हमारी मस्जिद में आया कैसे तू, आइंदा जुरत न करना, टांगे तोड़ देंगे, ये क्या रफाया जान कर रहे हो, छोटी छोटी चीज। बड़ी चीजें सब हजम, लकड़ हजम, पत्थर हजम, सूद हजम, झूठे कारोबार से आने वाली आमदनी हजम, ये इख्तलाफात हजम नहीं होते, उसमें फिर रसूमात का इजाफा होगा, रसूमात पर रसूमात, रसूमात पर रसूमात। अब इसी की एक मिसाल है, शादी ब्याह के लिए रस्में कितनी हो गई, हमने तहरीक शुरू की, अल्लाह का शुक्र है कुछ चर्चा है, भाई निकाह मस्जिद में करो, लड़की वालों के यहां कोई दावत इताम उसका सबूत नहीं है, दावत इताम एक है और वो दावत मलीमा है लड़के की तरफ से, उसका घर आबाद हुआ है, वो अपनी खुशी मनाए, सेलिब्रेट करे अपने दोस्तों, ये साबित है, इसकी ताकीद है, बाबुल वलीमा हदीस की किताबों के अंदर पूरा बाग, बाकी और कोई नहीं। अब ये हमारे यहां बारात चढ़ रही है और पहले सिरा बन रहा है और फिर वहां कुछ पैसे पेश किए जा रहे हैं, फिर वो बारात गई है जत्था बनकर और वो लड़की वालों के यहाँ जो है वहां निकाह हुआ है, वहां फिर वो जो खाने खाए जा रहे हैं उनमें जो जो आपको मालूम है इसराफ हो रहा है, जो जो खाना जो है बर्बाद हो रहा है जिस तरीके से खाते हैं, ये सारी चीजें, और फिर कितनी दावतें होती है, मेहंदी की दावत हो रही है, मेहंदी की रस्म हो रही है, अभी तो तारीख लेने जा रहे हैं लड़की वालों के यहाँ, वो दावत हो रही है, जश्न हो रहा है, पर होता कहाँ है ये, जिन लोगों की हराम की कमाई जो है, जिनके पास अंबार उसके हैं, वो अपनी दौलत के मिजार के लिए ये सारे काम करते हैं, और इसका नाम तबजीर है कुरान मजीद की इस्तेलाह में, तबजीर, इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख़वाना शयातीन, ये जो पैसे लुटाने वाले हैं अपने नामो नमूद के लिए, शोहरत के लिए, दिखावे के लिए, ये शैतानों के भाई। नतीजा क्या निकलता है, आपके पास तो दौलत के अंबार थे, आपने किया, एक गरीब आदमी की मुसीबत हो गई, वो क्या करे, मेरी बेटी क्या कहेगी, मेरी शादी पर मेरा बाप ये भी नहीं कर सकता, वो खाते पूरे करते हैं जिस तरह भी हो, कुछ भी, कहीं हराम से कमाएं, कहीं चोरी करें, कहीं डाका डालें, कहीं रिश्वतें लें, जिसके हाथ चंद बेटियां हो जाए उसकी नींदें हराम हो जाती है, जबकि इस्लाम का उसूल ये है शादी में लड़की वालों का एक पैसा भी खर्च नहीं होना चाहिए, मेहर लड़का देगा, महफिल निकाह में छुआरे लाए या कुछ और लाए, टॉफियां लाए, कुछ आए, मुंह मीठा कराने के लिए लड़का लाएगा, वलीमा लड़का करेगा, लड़की वालों को तो खर्च ही नहीं, ना जहेज का कोई तस्वूर इस्लाम है, लेकिन हमारे यहां सारा मामला उल्टा है। तो ये है असल में जो असबाब होते हैं, इसमें मैंने एक चीज आपको और बताई थी, जहां कोई बिदअत आएगी वहां से कोई सुन्नत गायब हो जाएगी, हदीस सुनाने से रह गई थी, मा अहदस कौम बिदअतन इल्ला रुफ़िअ मिस्लहा मिन सुन्नत,
رواہ احمد رحمہ اللہ، کوئی قوم بھی کوئی بدعت ایجاد نہیں کرتی مگر یہ کہ اس کی جگہ سے سنت اٹھ جاتی ہے۔ جدوں کافر اسی پچ ہو گیا پھر تسبیح مصلی کی کرنا، اساں ظاہر نوں رب من آئے باطن دا اللہ کی کرنا، اساں ظاہر نوں رب من آئے باطن دا اللہ